सहारों को अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। इस तरह के लोग जो अपनी औरत पर अपना महल सजाना चाहते हैं, उनकी हैसियत बहुत जलील है, बहुत जलील। मैं आपको बताऊं, तुम बर्बाद होना चाहते हो, जिसकी ख्वाहिश है वो मुझसे पूछ ले, मैं बता दूंगा। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, कोई नहीं चाहेगा। हर कोई बरकत का रास्ता हमसे पूछता है, लेकिन ये रास्ता भी मैं बता देता हूं। जो अपना बिजनेस और अपनी बरकत सब बर्बाद करना चाहता है, उसके लिए बाज़ बुजुर्गों ने फरमाया, वह अपनी बीवी से जबरदस्ती उसका माल लेकर के बिजनेस में लगाया हो, वहीं से शुरुआत हो जाएगी नहुसत की। उसके दिल को तोड़कर जो माल ले जाकर के लगाओगे, तो फिर वहां से, हाँ, बखुशी देना और बात है, पसंदीदगी के साथ देना और बात है। बहुत सारे लोग शादियों के बाद अपनी बीवियों पर दबाव डाल करके उनका सारा जेवर उठाकर ले जाकर रख देते हैं और उस पर तिजारत करने की कोशिश करते हैं। कहां की बरकत? किसी का दिल रो रहा है और तुम अपनी दुकान सजाने जा रहे हो। तुम्हें तो शादी इसलिए करने का हुक्म हुआ था, एक कमजोर मखलूक तेरे निकाह में आ रही है, तू कमा और उसे खिला। यहां उल्टा हो गया, उसी से तू कमाना चाह रहा है। ये उल्टा नहीं हो गया? बहुत सारे लोग ये इंतजार में रहते हैं, शादी होगी तो अभी मांगना क्या क्या है, कार मांगे कि बाइक मांगे और क्या क्या चीजें मांगे। उन भिखारियों से मैं कहता हूं, खटोरा लो और गली गली घूमो, हर जगह जाओ, एक साल में बहुत कुछ मिल जाएगा। और अगर तुम्हें शर्म आती है तो मेरे अजीजों, एक खातून से और उसके बाप से इस तरह के मुतालबे हरगिज ना करो। हाँ, मांगने के तरीके भी अलग अलग हैं। पहले खुलकर मांगते थे, बोलते थे ये चाहिए, लिस्ट आती थी, सारी लिस्ट आती है खातून के घर में, ससुराल। लेकिन अभी कुछ नहीं, हमारी कुछ भी ख्वाहिश नहीं है, एक अच्छी शादी करके भेजो, अच्छी शादी करो। अच्छी शादी का मतलब डेनिसन में होना चाहिए। मैं तो यहां नाम ले रहा हूं, तुम दबा करके अपनी ख्वाहिशों का जिक्र करो और उसी में दबे लफ्जों में सारी चीजें। हमको कुछ मत देना, अपनी बेटी को ही जो कुछ भी देना है दे दो, हम उस पर नहीं कहेंगे। और बाप बेटी को जो जो दे, बाद में ताना मारेंगे, क्या तेरा बाप इतना नाअहल है, तुझे एक वॉशिंग मशीन नहीं दिया, तुझे एक पलंग नहीं दिया, तुझे एक तिजोरी नहीं दिया, तुम तो कह रहे थे कुछ नहीं चाहिए। अजीजा ने गिरामी, ये भी तरीका भीख मांगने का ही है। भीख मांग, ये जहेज की लानतों को खत्म करो। जो वो अपनी खुशी से ले आए वो उसका माल है, तुम्हारा नहीं। औरत जो अपने घर से लाती है वो उसका खुद का माल है, शोहर का नहीं, ना ससुराल का है। औरत जब तक चाहे उसे इस्तेमाल करे, वो इजाजत दे तो दूसरे इस्तेमाल करें। तुम शरीयत का मसला समझते हो? अगर उसकी इजाजत के बगैर किसी दूसरे ने इस्तेमाल किया उसके माल को, कल क़यामत के दिन उसकी पकड़ होगी, उसकी नेकियां जब्त की जाएंगी, तुम हुकूकुल इबाद में गिरफ्तार हो जाओगे। ये मसाइल हल्के नहीं हैं, इसलिए मेरे अजीजों, वो और होंगे। मुझे यहां मालूम है कि ये रिवाज क्यों आए, जानते हैं? यहां पर हिंदुओं के यहां ये माहौल है, जहेज की रस्म बहुत खतरनाक बला है उनके यहां। आज भी औरतें जलाई जाती हैं जहेज के नाम पर। बाज स्टेट ऐसे हैं आज वहां जहेज के नाम पर बहुत खतरनाक मामलात ससुराल वाले करते हैं। ये रस्म और रिवाज पहले से चली आई, जिसकी वजह से आप लोगों ने ये अडॉप्ट किया। वरना मैं कहता हूं नौजवानों को, अरब में जाओ, शादी करना मुश्किल हो जाएगा। हाँ, वहां पर तुम क्या मांगोगे? तुम्हें बाप एक फूटी कोड़ी भी नहीं देगा लड़की की, लड़की का बाप कुछ नहीं देगा, बल्कि प्लस लड़की तुमसे मांगती है 1 लाख रुपए मेहर में रख, तब मैं शादी के लिए तैयार होती हूं। वहां औरतें मांगती हैं। सऊदी में तो आधा किलो पाव किलो सुन्ना मेहर में देना पड़ता है। बेचारे कितने नौजवान ऐसे कमाते कमाते मेहर की रकम 40 साल के हो जाते हैं। बाहर वहां अरब में आज भी ये रिवाज, औरत का हक है मांगना, मर्द क्या मांगेगा? यहां जो हमारा माशरा बदला है उसकी वजह हमारी सोहबत है, जो देख रहे हैं हम इधर उधर।
یہ صحبت کا اثر ہے جو تمہارے ہاں جہیز کی لعنت آ گئی، اسے نکالو اپنے ہاں سے. اور کسی بھی عورت کے گھر اس کے باپ پر بلا بن کر کے نازل نہ ہو. جب تم باپ بنو گے تمہیں پتا چلے گا ایک جگر کے ٹکڑے کو، بیٹی کو رخصت کرنا کتنا سخت ترین معاملہ ہوتا ہے. میرے عزیزو، جن بچیوں کو ہم اپنی گودوں میں پالے ہوتے ہیں، انہیں بڑی کیے ہوتے ہیں، انہیں پڑھائے ہوتے ہیں، کھلائے ہوتے ہیں، ہر عید بقرعید پر انہیں پہنائے ہوتے ہیں، ان ننھی سی کلیوں کو جب باپ رخصت کرتا ہے تو اس کا کلیجہ ٹوٹ جاتا ہے. پھر تم جانتے نہیں اس کے گھر سے پوری کی پوری ذات لے کر کے آ رہے ہو، پھر اس پر پلس تمہیں اور مال بھی چاہیے، پیسے بھی چاہیے. کیا یہ رواج ہمارے ہاں نہیں ہے؟ رسم کرو تو لڑکی کے گھر میں، شادی کرو تو لڑکی کے گھر میں. پورے اس کارکرم میں صرف ولیمہ ایک ہی ہے جو مرد کے گھر میں ہوتا ہے، باقی کیا ہے سب عورت کے گھر میں کرنا ہے. بچہ ہو جائے چلہ اس کے گھر میں. ہاں جتنے بھی رسم ہیں، ارے شادی کی تاریخ فکس کرنی ہے تم اپنے گھر میں بھی تو کرا سکتے تھے، نہیں لڑکی کے گھر میں ہی کریں گے جا کے. جب جب جائیں پورے خاندان کو لے کر اتر جائیں، راشن ختم ہو جائے. یہ بلا نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ گھر کے کچن پر مصیبت نازل ہوتی ہے ہر مہینے 2 مہینے میں. یہ اس طرح کی حرکات کسی ایک گھر کے ساتھ جو ہو رہی ہیں، اس سلسلے کو کب ختم کریں، کب بند کریں؟ وہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی پاک کے اعلیٰ نکاح. آپ کو معلوم ہے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی ایک زوجہ ہیں. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لائی تھی. ابو سفیان کی بیٹی حضرت امیر معاویہ کی سگی بہن ہے. ام حبیبہ جس کے نکاح میں تھی وہ عبید اللہ بن جہش، وہ بھی اسلام لائے. دونوں اسلام لائے اور حبشہ ہجرت کر کے گئے تھے. جو پہلی ہجرت ہوئی مسلمانوں کی وہ حبشہ. وہاں جانے کے بعد ان کے ساتھ ایک دردناک معاملہ یہ پیش آیا کہ ان کا شوہر عبید اللہ بن جہش اسلام چھوڑ کر کے عیسائی بن گیا اور شراب پیتے پیتے مر گیا. اسی حالت میں مرتد ہو کر مرا. حضرت ام حبیبہ کے دل میں بڑی چوٹ تھی، بڑا زخم تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ اطلاع دی گئی، ام حبیبہ ایک تو اپنا وطن چھوڑ کر ہجرت کر کے گئی، دوسرا غم اس کے شوہر نے دین بدل لیا، تیسرا یہ کہ وہ مر بھی گیا شراب کی حالت میں. اب وہ تنہا ہے پردیس میں، ان کا اپنا وطن نہیں. رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہاں کے بادشاہ جو نجاشی، وہ بھی اسلام قبول کر چکے تھے، ان کو خط لکھا، اپنے پاس سے ایک صحابی کو بھیجا اپنا وکیل بنا کر کے. کہا اے نجاشی یہ میرا وکیل ہے، تمہارے دربار میں آ رہا ہے. ام حبیبہ بیوہ ہو چکی، میرے وکیل کی موجودگی میں ام حبیبہ کا نکاح میرے ساتھ کر دو. حضور نے یہ نکاح کا آرڈر دیا وکیل بنا کر. وکیل دربار نجاشی میں آیا. نجاشی بادشاہ نے ام حبیبہ کو جب یہ خبر سنائی، وہ خوشی سے رونے لگ گئی تھی، خوشیوں سے رونے لگی. وہ کہہ رہی تھی کہ میرا ایک شوہر چھوڑا، میں سمجھ رہی تھی زندگی اچاٹ ہو گئی، لیکن کائنات کے آقا و مولا نے اپنے نکاح میں مجھے قبول کیا. اور نجاشی کے بادشاہ، نجاشی جو بادشاہ تھے حبشہ کے، ان کے دربار میں نکاح ہوا. خطبہ خود نجاشی نے پڑھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح ہوا. حضور اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تھے، حضور پاک مکہ میں تھے. نکاح ام حبیبہ کا حبشہ میں ہو رہا ہے، اور حبشہ میں ہی میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس زوجہ مطہرہ کو نجاشی بادشاہ نے صحابہ کو بلایا اور دعوت کیا اور 2 غلاموں کے ساتھ اس دلہن کو روانہ کیا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ. مجھے بتاؤ کتنے جھمیلے تھے، منگنی کہاں ہے، یہ بیچ میں تاریخ فکس کرنے والے معاملات کہاں ہیں، روزہ کھلانے والے معاملات کہاں ہیں، چاند سلامی کہاں گئی، یہ سب معاملات چلے گئے. حضور مکہ میں ہیں، ام حبیبہ حبشہ میں ہیں، نکاح نجاشی کر رہے ہیں اور دلہن صرف 2 لوگوں کے ساتھ رخصت ہو کر دربار رسول میں آ رہی. مجھے بتاؤ کائنات کا سب سے اعلیٰ دولہا وہ ہے اور سب سے اعلیٰ دلہن وہ ہیں. ان کی زندگی کیا ہمارے لیے نمونہ عمل نہیں ہے، ہمارے لیے آئیڈیل نہیں ہے؟ عزیزان گرامی وقار، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آئلی زندگی صرف قصے بیان کرنے کے لیے نہیں، اپنی زندگی میں عمل کرنے کے لیے. حضور کی سیرت اپنانے کے لیے ہے، صرف سنانے کے لیے نہیں. یہ بات سمجھ لو. آپ میلاد کی مجلسوں میں میرے آقا کا ذکر سننے آتے ہیں تو یہ کہانیوں کی طرح مت سنو، عمل کرنے کی نیت سے سنو. اور اگر کسی نے یہ نیت نہیں کیا تو اسے سیرت سننے کا کوئی فائدہ نہیں.
اور نہ کوئی ثواب ہے. جب جب محفل میں بیٹھیں تو یہ نیت کریں حضور کی سیرت جو بھی سنوں گا عمل کی کوشش کروں گا. عزیزان گرامی وقار، میں سمجھتا ہوں ہماری محفلیں قبول ہو جائیں گی اگر کسی نے عمل کا ایک بھی ارادہ کر لیا.